الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تدخلوا الجنة تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا أولا أدلكم إذا فعل فاعل على فعل إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم أو كما قال صلى الله عليه وسلم. بزرگان محترم برادران عزیز، پچھلے جمعہ کو بھی اسی حدیث سے متعلق بات ہوئی تھی جو ابھی میں نے پڑھی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ لا تم جنت میں داخل، تم مومن نہیں ہوگے یہاں تک کہ آپ اس میں محبت کرو، تمہارا ایمان کامل نہیں ہوگا. اس میں اشکال ہو سکتا تھا کسی کو کہ محبت تو غیر اختیاری ہے، کسی سے محبت ہوتی ہے کسی سے نہیں ہوتی. تو فرمایا کہ الا ادلکم الا ما اذا فعلتموه تحاببتم، کیا میں تمہیں وہ بات نہ بتلا دوں کہ اگر وہ کام کر لو گے تم تو آپ اس میں محبتیں بھی پیدا ہو جائیں گی. اور وہ یہ کہ افشو السلام بینکم، آپ اس میں سلام کی کثرت کرو، سلام کو پھیلاؤ، آپ اس میں ایک دوسرے کو سلام کرنے کا معمول بناؤ، اور صرف معمول ہی نہیں بلکہ اس کو پھیلاؤ. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث میں فرمایا، آپ سے پوچھا گیا کہ اسلام میں سب سے افضل عمل کون سا ہے، تو ایسے سوالات مختلف مقامات پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیے گئے ہیں، اور مختلف مقامات پر مختلف مواقع میں آپ نے اس کا اس موقع کے مطابق جواب دیا. اور بعض افعال کے بارے میں جو افضل عمل کا وہ کسی خاص حیثیت کی وجہ سے بھی کہا ہے. چنانچہ فرمایا کہ کیا عمل ہے، اطعام الطعام وقراءۃ السلام علی من عرفت ومن لم تعرف، ایک دوسرے کو کھانا کھلایا کرو، اور جب ملو تو سلام کرو اس کو بھی جس کو پہچانتے ہو، اور جس کو نہیں پہچانتے اس کو بھی سلام کرو، جان پہچان ہو یا نہ ہو ہر ایک کو سلام کرو. سلام پھیلانے کا ایک طریقہ یہ بتایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. چھوٹا ملے اس کو بھی سلام کرو، اپنا ماتحت ملے، افسر ہیں آپ اور ماتحت آپ کے سامنے آتا آپ سلام کیجیے اس کو، بچے ہیں ان کو سلام کریں. یہ بھی اور یہ بھی ایک عادت ڈالنی چاہیے کہ گھر میں جب داخل ہوں تو السلام علیکم کریں. میں نے پچھلے جمعہ کو حضرت عبداللہ بن عمر کا واقعہ سنایا تھا کہ ان کے شاگرد کہتے ہیں کہ بازار تشریف لے گئے، بازار میں کہیں نہیں رکے، گھوم پھر کر آ گئے، جو بھی ملتا تھا سلام کرتے تھے. کیونکہ میں نے پوچھا کہ آپ کس واسطے تشریف لے گئے تھے، آپ نے کسی چیز کا بھاؤ تک نہیں پوچھا. فرمایا کہ ہم تو اس واسطے گئے تھے کہ وہاں مسلمان ملیں گے تو سلام کریں گے ان کو.
اس کی عجیب و غریب برکات ہیں، بہت سے واقعات میں نے آپ کو سنائے ہیں. اس کی عادت ڈالنی چاہیے، عادت کی کمی ہے، اس کی عادت ڈالیں. جب بھی ملے کوئی تو اس کو سلام کریں، اور سلام میں پہل کرنا زیادہ ثواب ہے. جو پہلے کرے گا اس کو ثواب زیادہ ملے گا. سنت موقت آیا سلام پہلے کرنے میں، اور جواب دینا تو واجب ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان کے مسلمان پر پانچ حق ہیں، ان میں سے ایک فرمایا کہ رد السلام، سلام کا جواب دینا، یہ بھی مسلمان کا حق ہے. اور قرآن کریم میں آیا کہ یا ایھا الذین آمنوا ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا. اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے کہ تم دوسروں کے حقوق، جس کے جو حقوق ہے وہ ادا کر دو. تو جب سلام آپ کو کسی کیا ہے کسی نے، تو آپ کے اوپر حق ہو گیا، اس کا واجب ہو گیا اب آپ کے اوپر اس کا جواب دینا. تو سلام کی کثرت بھی کریں، کوشش کریں کہ پہل کریں، اس میں ثواب زیادہ ہے. اور جواب دیں یہ واجب ہے، اگر نہیں دیں گے تو گناہگار ہوں گے. جواب دینا بھی بڑا اجر و ثواب ہے. پھر ایک بڑی بات یہ کہ یہ دعا ہے، سلام بھی کریں گے تو ایک دوسرے سے محبت بھی پیدا ہوگی، اور پھر دعا بھی ہے. السلام علیکم کے معنی کیا؟ کہ تم پر سلامتی ہو. اور جواب میں وہ کیا کہتا ہے؟ کہ تم پر بھی سلامتی ہو. دونوں ایک دوسرے کو دعا دے رہے ہیں. اور حدیث میں آتا ہے کہ دعا مخ العبادہ، دعا جو ہے عبادت کی جان ہے، عبادت کا مغز ہے. تو کتنی بڑی عبادت انجام پاتی ہے، سلام بھی کرتے ہیں آپ، اسے میں محبت بھی پیدا ہوتی ہے، ایک دوسرے سے مانوس بھی ہوتے ہیں، اور عبادت کا ثواب بھی ملتا ہے، اور دعا ملتی ہے، خود کو دعا ملتی ہے، دوسرے کو دعا ملتی ہے. دین اور دنیا کا فائدہ ہے، فائدہ ہی اتنا بے شمار فوائد ہیں، اس کے بیان نہیں کیے جا سکتے. تو آپ اس میں محبتیں قائم کریں، جو بھی ملے اس کو سلام کریں. آپ اس کا تجربہ کریں گے جگہ جگہ. میں بار بار اس کی مثالیں دیا کرتا ہوں. بس میں آپ بیٹھتے ہیں، ریل میں پہنچتے ہیں، جہاز میں پہنچتے ہیں، وہاں آ کر بیٹھے، اگر آپ نے اس کو سلام نہیں کیا تو ٹھیک ہے، وہ ادھر کو منہ کیے بیٹھا رہے گا، آپ ادھر کو منہ کیے بیٹھے رہیں گے، دو دو گھنٹے سفر ہو جائے گا، بات چیت ہی نہیں ہوگی. اور اگر آپ نے سلام کر لیا یا اس نے سلام کر لیا، بس آپ کی رکاوٹ جو تھی وہ حجاب دور ہو گیا. اب آپ اس میں ایک دوسرے سے پوچھیں گے خیریت سے ہیں، ایک دوسرے کو جواب بھی دیں گے، بیٹھے ہیں کیا حال ہے، آپ کہاں سے آ رہے ہیں، کہاں جائیں گے، اب سارے سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. اس کی عادت ڈالیں، اس میں بہت لوگوں کو کمی ہے. لیکن ایک افسوسناک بات جو میں نے پچھلی مرتبہ بھی کہی تھی، یہ ہے کہ لوگوں نے دین کو خراب کر دیا ہے، دین کے اعمال کو بگاڑ دیا ہے. اب بہت سارے لوگوں کو میں دیکھتا ہوں، یہ بہت بڑی تعداد ہے، جو نہ سلام کرتے نہ جواب دیتے ہیں، وہ صرف مضافہ کرتے ہیں. ان کے نزدیک سلام اور جواب کی جگہ مضافہ آ گیا. حدیث میں تو سلام کی پابندی آئی، اس کی تاکید آئی، اس کا ثواب بیان کیا گیا اور تاکید ہے. اور یہاں یہ ہے کہ میں دیکھتا رہتا ہوں، بعض اوقات سلام کرنے والا، مسافہ کرنے والا مسافہ کرتا ہے، میں دیکھتا ہوں اس کا منہ ہونٹ بھی ہلے یا نہیں ہلے، مگر اس کے ہونٹ نہیں ہلتے بہت سارے لوگوں کے، جس کا مطلب یہ کہ اس نے سلام نہیں کیا. اب ہم نے جواب ہم نے سلام کیا تو پھر بھی وہ جواب نہیں، اس کو تو فکر اس بات کی ایک مسافہ ہو جائے گا، اسی طرح مسافے کا اتنا شوق ہو گیا کہ سمجھتے ہیں کہ مسافہ پتہ نہیں حجر اسود ہے، یہ اس کو بوسا دینا ضروری ہو گیا ہے، یہ چھونا ضروری ہو گیا ہے. یہ بڑے پرلے درجے کی حماقت بھی ہے، گمراہی بھی ہے، جہالت بھی ہے، بدتمیزی بھی ہے. مسافہ کرنا بلا شبہ ثواب ہے، مستحب ہے، نہ سنت موقعہ ہے نہ واجب ہے. اگر آپ نہیں مسافہ کریں گے آپ سے کوئی مواخذہ اللہ تعالیٰ نہیں کرے گا، لیکن اگر آپ نے کسی مسلمان کو سلام کا جواب نہیں دیا مواخذہ ہو جائے گا. اور سلام نہ کیا آپ نے تو ترک سنت کا وبال آپ پر آئے گا. تو لیکن مسافے میں یہ ہے کہ مستحب ہے، بلا شبہ محبت سے اگر مسافہ کریں. حدیث میں آتا ہے کہ جب محبت سے دو مسلمان بھائی مسافہ کرتے ہیں،
تو ان کے گناہ جھڑتے ہیں، گناہ جھڑتے ہیں. اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند ہے کہ مسلمانوں میں محبت پیدا ہو، یہ بہت پسند ہے کہ میرے بندوں میں آپ اس میں محبت پیدا ہو. تو گناہ جھڑتے ہیں، لیکن گناہ تو جب گھڑیں گے جب گناہ نہ کریں، ساتھ ساتھ مسافری کرنے میں اگر گناہ کر دیں گے، کسی کو کونے مار دی، جب ہجوم ہوتا ہے تو دوسروں کو کونے مار مار کے آگے بڑھ کے مسافہ کرتے ہیں، کسی کو لات مار دیتے ہیں، اور کسی کے کندھے پر سوار ہو کر پیچھے سے، وہ بیچارہ بیٹھا ہوا ہے یہاں، پیچھے سے اس کے کندھے پر سوار ہو کر آگے والے سے مسافہ کرتے ہیں. اتنے گناہ کر کے پھر مستحب کیا کرے گا، یہ تو گناہ ہی گناہ ہو گئے. حالانکہ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، مسلمان وہ ہوتا ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسروں کو تکلیف نہ پہنچے، اور آپ مسافے کی وجہ سے تکلیف پہنچا رہے ہیں لوگوں. حرام ہے تکلیف پہنچانا کسی مسلمان کو، بلکہ غیر مسلم کو بھی تکلیف پہنچانا نہ جائز نہیں، وہ بھی حرام ہے ناجائز. تو اتنے سارے گناہ کر کے آپ نے مسافہ کیا تو کیا کمائی تھی؟ تو اس بات کا ذرا اس کا اہتمام کریں اور لوگوں کو سمجھایا کریں. اچھا، کہتے کہتے میں ہم تھک جاتے ہیں، لا تعداد لوگ ہیں، روزانہ بے شمار لوگ ہوتے ہیں، مسافہ کرتے ہیں اور سلام نہیں کرتے، سلام کرتے سلام کریں تو جواب نہیں دیتے. میں تو ان سے معذرت کر لیتا ہوں کہ بھائی میں ایسے آدمیوں کو سلام نہیں کرتا، نہ مسافہ کر نہیں سلام نہیں، ایسے آدمی کے ساتھ مسافہ نہیں کرتا جو سلام بھی نہ کریں جواب بھی نہ دیں. تو سلام کو چھوڑ کر مسافے کو پیچھے پڑ جانا یہ بڑے درجے کی جہالت بھی ہے، گمراہی بھی ہے، بلکہ میں تو کہوں گا کہ بدعت ہے، گناہ کی بات ہے. ہاں البتہ اپنی جگہ پر رکھیں مسافے کو، اس شرط کے ساتھ مسافر جائز ہے کہ نہ آپ کو تکلیف پہنچے نہ برابر والوں کو تکلیف پہنچے، اور جس سے مسافر کرنا ہے اس کو بھی تکلیف نہ پہنچے. ہمارے بھائی صاحب، بڑے بھائی صاحب کا انتقال ہو گیا، وہ سنا رہے تھے. بس کے انتظار میں کھڑا ہوا تھا میں، بہت دیر سے بس نہیں آئی تھی، خدا خدا کر کے بس آئی تو میں چڑھنے لگا تو پیچھے سے آواز آئی السلام علیکم، اور دوڑ کے آیا، مسافہ کرنے لگا. وہ کوئی بیچارہ تھا، کوئی ملازم تھا، میں نے اس سے مسافہ کیا تو بس غائب ہو گئی، بس چلی گئی. اس طرح ستاتے ہیں لوگ مسافہ کرنے والوں کو. سلام، آدمی سلام نماز پڑھ رہا ہے، تحیات پڑھ رہا ہے، ادھر سلام کیا، ادھر سلام کیا، تو یہاں ایک فرشتہ بیٹھا ہوا ہوتا ہے پہلے سے انتظار میں کہ مسافہ کرے گا. حالانکہ سلام کرنے کے اندر بھی پابندی ہے، یاد رکھیے، سلام کرنا بھی بہت ثواب ہے، لیکن اس کے بھی بعض اوقات ایسے اوقات بھی ہیں جو مکروہ، جس میں سلام کرنا مکروہ ہوتا ہے. آدمی کوئی تلاوت کر رہا ہے، دعا کر رہا ہے، اس کو سلام کرنا مکروہ ہے. اس حالت میں میں تقریر کر رہا ہوں، آپ تقریر سن رہے ہیں، ایسے میں کوئی مسلمان، کوئی آدمی سلام کرے مکروہ ہے، ممنوع ہے. کھانا کھا رہا ہے کوئی، اس کو سلام کرنا مکروہ ہے. کوئی پانی پی رہا ہے، اس کو سلام کرنا مکروہ ہے. کوئی بیت الخلاء میں ہے، اس کو سلام کرنا مکروہ ہے. خلاصہ یہ کہ جو اوقات بھی ایسے ہیں کہ سلام کرنے سے دوسرے کو تکلیف یا ناگواری ہوگی، اس وقت سلام کرنا بھی مکروہ ہے. حالانکہ اتنے بڑے اجر و ثواب کا کام ہے، مگر اور لوگوں نے یہ کر رکھا ہے کہ مسافر کو سب سے مقدم کر دیا. ایک مرتبہ تو میرے ساتھ یہ ہوا، بلکہ شاید ایک مرتبہ سے زیادہ ہوا ہے. سلام پھیرا تو برابر میں جو انتظار میں بیٹھے ہوئے تو اس نے کہا السلام علیکم. اب ہمیں عادت پڑی ہوئی سلام کا جواب دینے کی، ہم نے سلام کا جواب دے دیا. اب یاد آیا کہ ہمارے دن میں تو سجدہ صحیح واجب تھا، چار رکعت والی نماز تھی اور سجدہ صحیح کرنا تھا. اب میں نے بات کر لی، اب سجدہ صحیح نہیں ہو سکتا، نماز کو دوبارہ اعادہ کرنا پڑے گا چار رکعت والی نماز. کتنا سکایا ستایا اس سلام کرنے والے نے بھی. تو بات یہ ہے کہ اس کی عادت ڈالیں، توجہ کریں، ہر اس کام سے بچیں جس سے دوسروں کو ادنا تکلیف پہنچتی ہو. وہ کام کرو جس سے محبتیں پیدا ہو. فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تحادو تحابو، آپ اس میں ایک دوسرے کو ہدیہ دیا کرو، اس سے تمہارے درمیان میں محبتیں پیدا ہوں. یہ بھی بہت خاص بات ہے، ہدیہ دینے سے محبتیں، لیکن صرف دینے، صرف لینے ہی سے نہیں ہے. ہدیہ قبول کرنا بھی سنت ہے، دینا بھی سنت ہے. تحادو تحابو، آپ لفظی ترجمہ بھی ہے کہ ایک دوسرے کو ہدیہ دیا کرو، وہ تو کوئی دوسرا تمہیں دے تم دوسروں کو دو.
اس سے آپ اس میں محبتیں پیدا ہوتی، اس کو بھی آپ تجربہ کر کے دیکھیں. لیکن ہر چیز میں ایک حدود ہے شریعت کی. ہدیے کے اندر اس بات کا اہتمام کیا جائے کہ تکلف نہ کریں، تکلف نہ کریں، ریا نہ کریں. www.tasqur'an.com جو کچھ سستے معمولی سے معمولی چیز ہے، آپ یہ نہ سوچیں کہ ملاقات ہوگی تو کوئی بڑی چیز دوں گا تو ہدیہ دوں گا، ورنہ نہیں. نہیں، اگر آپ کی جیب میں کوئی چیز پڑی ہوئی ہے، خوشبو کی شیشی پڑی ہوئی ہے، چاہے وہ مستعمل تھوڑی سی خوشبو ہے، وہ پیش کر دی، محبت میں دے دی. جو کوئی بھی ایسی چیز جس سے دوسرے کو خوشی ہو وہ تحفے میں دینا سنت ہے، اور ہدیہ قبول کرنا بھی سنت ہے. مگر ہدیہ ایسا قبول کرنا کی کرنے کی بات ہے جو بہت بڑا احسان بھی نہ ہو. لینے والا کوئی بڑا تحفہ اگر اس کو دیا جاتا ہے، بعض اوقات وہ اس کا بوجھ محسوس کرتا ہے اپنے اوپر، تو بہت زیادہ اصرار بھی نہیں کرنا چاہیے. اور کسی کا معمولی تحفے کو نہیں، بس رہنے، کسی کے تحفے کو حقیر بھی نہیں سمجھنا چاہیے. حدیث میں آتا ہے کہ جب کوئی پڑوسن اپنی پڑوسن کو تحفے میں بھیجے تو اس کو قبول کرنا چاہیے اور اس کی قدر کرنی چاہیے. اور اگرچہ وہ بکری کا کھر ہی بھیج دے، بکری کا کھر اگر اس نے بھیجا ہے، اگرچہ بہت حقیر سی چیز ہے، مگر محبت سے، محبت بڑی قیمتی چیز ہے. ہدیہ جو ہوتا ہے محبت سے ہوتا ہے، اس نے محبت سے بھیجا ہے تو اس کی قدر کرنی چاہیے. کوئی تحفہ دے تو اس کو ضرور قبول کرنا بھی چاہیے، اس کی قدر بھی کرنی چاہیے، اور خود بھی تحفہ دینے کی کوششیں کرنی چاہیے. لیکن تکلف نہیں، ہر چیز کی ایک حد ہے. اس میں بھی کوشش اس بات کی کریں تحفے میں کہ جو چیز اس کی زیادہ پسند کی وہ چیز دے دیں. اگر معلوم ہو کہ اس کی پسند کی یہ چیز ہے یا اس کی ضرورت کی یہ چیز ہے، ایسی وہ چیز دیں تو زیادہ اچھا ہے. ورنہ اگر معلوم نہیں تو آپ دے دیجئے تو اس کا ثواب ملے گا انشاءاللہ، آپ اس میں محبتیں پیدا ہوں گی. خلاصہ یہ ہے کہ ہمارے رب کریم کو یہ پسند ہے بات، اور بہت پسند ہے کہ مسلمان آپ اس میں محبتیں کیا کریں، محبت کا برتاؤ رکھیں. حدیث میں فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ حق المسلم علی المسلم خمس، مسلمان کے دوسرے مسلمان پر پانچ حق ہیں. رد السلام، سلام کا جواب دینا، وعیادت المریض، مریض کی عیادت کرنا، وہ اجابت الدعوہ، کوئی دعویٰ اگر وہ دعوت کرے تو اس کو قبول کرنا، لیکن اچھا دعوت قبول کرنا، وہ تشمیت العاطس، اور کسی کو چھینک آئی تو سنت یہ کہ وہ الحمدللہ کہے. تو جس دن الحمدللہ کہا، آپ پر، آپ کے اوپر اب حق ہے کہ آپ کہیں یرحمک اللہ. چھینکنے والا الحمدللہ کہے، آپ کہیں یرحمک اللہ. اب دیکھیے اس میں، آپ اس میں کتنی محبتیں پیدا ہوتی ہیں. اس نے الحمدللہ کہا، ثواب کمایا، اور ادھر جواب دیا یرحمک اللہ، دعا کی اس کے لیے کہ اللہ تعالیٰ تم پر رحم کرے، تو دعا بھی دی، خود بھی ثواب کمایا، اس کا دل بھی خوش کیا. اور اتباع الجنائز، جنازے، کسی مسلمان بھائی کا انتقال ہو جائے، کسی کا انتقال ہو جائے تو اس کے جنازے میں شریک ہو. اگر نماز جنازہ میں بھی شریک ہو تو دگنا ثواب ہے. اگر نماز جنازہ میں یا تدفین میں شریک نہیں ہوا تو، صرف نماز میں شریک ہوا، تدفین میں شریک نہیں ہوا تو ایک ثواب ہے اس کا، لیکن تدفین میں بھی شریک ہو تو دوہرا ثواب ہے. تو جواز جنازے کا احساس کرنا. اور ایک حدیث میں چھٹا حق بھی بتایا، اور وہ یہ کہ وجن سہولو اذا غاب او شہید، کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے حق کے اوپر حق یہ بھی ہے کہ وہ نصیحت کرے، خیر خواہی کرے، چاہے وہ سامنے ہو یا غائب ہو، غیر موجودگی میں بھی دوسرے کے ساتھ اچھے برتاؤ کی خواہش کرے کہ اس کے اللہ تعالیٰ اس کو خوش کر دے، اس کے لیے اچھی تمنا کرے، دعا کرے، دل میں خواہش پیدا، خواہش رکھ کے کہ دوسرے کو فائدہ پہنچ جائے. تو چھ حقوق ہو گئے، سلام کا جواب دینا، اور دعوت قبول کرنا،
اور چھینکنے والے کو یا رحمک اللہ کہہ کر جواب دینا، جنازے میں شریک ہونا، اور نصیحت خیر خواہی کرنا دوسرے کے ساتھ، ایک دوسرے کے ساتھ. اللہ تعالی ہم سب کو ان حقوق کی ادائیگی کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمين. www.darsquran.com